अस्सलाम वालेकुम। मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज मार्च 2025 की 21 तारीख है, जुम्मे का दिन है। जिस वक्त की वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 4 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की 3-4 टॉप स्टोरीज, बड़ी खबरें, बड़ी डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी डेवलपमेंट का ताल्लुक अडियाला से है, जिसके मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान ने मैंडेट चोरी करके इक़्तिदार में आने वाली फॉर्म 47 की जाली सरकार को ऐसे तत्ते तवे पर बिठा दिया है कि अब ये भी उस बात को एंडोर्स करने लग गए हैं, जिससे इंप्रेशन यही मिलता है कि कोई ना कोई बड़ा सरप्राइज आने लगा है। राना सनाउल्लाह साहब ने आज एक बात कर डाली है। यह बात मैंने आपसे 4 महीने पहले कही थी कि जब भी होगा इस तरह होगा। उन्होंने क्या बात की है, उसकी तफसीलात क्या है, वो शेयर करूंगा। फिर 3 डायमेंशनल सरप्राइज बड़ा पक रहा है, तैयारी के मराहिल में है। वो किस तरह का सरप्राइज है, कौन कौन से डायमेंशंस हैं जिसके ऊपर बात करना बनती है, उसकी डिटेल शेयर करूंगा। कुछ लोगों ने आज सवाल किया कि आप हर जुम्मे ये कह देते हैं कि जुम्मा भारी पड़ने लगा है, लेकिन जुम्मा भारी पड़ता नहीं है। अच्छा, ये आपने जो सवाल किया इसका जवाब मैं आपको भी थोड़ी देर में देने लगा हूं। बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसलिए आपने गौर से सुनना है। फिर फरहान मलिक साहब की जो गिरफ्तारी है और उसके ऊपर रिमांड है, 4 रोज़ा जिस्मानी रिमांड, कुछ लोग कह रहे हैं 3 रोज़ा जिस्मानी रिमांड। उस रिमांड का मामला पिछले व्लॉग में मैंने डिस्कस करना था, नहीं कर पाया क्योंकि वक्त कम था, बाकी चीज़ें डिस्कस करना शुरू कर दी थी, तो इसलिए अब इसके ऊपर बात करेंगे। फरहान मलिक साहब के मामले के ऊपर बाकी जो मेन इलीट है हमारी सहाफ़ियों की, वो भी बहुत गुस्से में, जैसे हामिद मीर साहब हैं, हमारे दोस्त हैं मंसूर अली खान, इसके अलावा आफ्ताब इकबाल साहब, इमरान रियाज, सारे जो है बहुत शदीद गुस्से में है। समी इब्राहिम, इन्होंने सबने ट्वीट्स भी किए, अपने अपने व्लॉग्स के अंदर भी बात की है। इसकी तफसीलात क्या रहेंगी वो भी शेयर करूंगा। कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयान भी, इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाइए उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लिए, आपका रब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। इससे पहले कि मैं उस सवाल का जवाब दूं जो आप हर जुम्मे मुझसे पूछते हैं कि जुम्मा भारी पड़ता है लेकिन होता कुछ भी नहीं है, आपने फॉर्म 47 के वज़ीर-ए-आज़म के फरमुदात के ऐन मुताबिक ये वाहिद हमारे पास इज्तिमाई वाहिद रास्ता है जो हम इख्तियार कर सकते हैं एहतजाज का, और इसमें ओवरडोज नहीं करनी, क्योंकि ये भी कर लिया तो कोई नहीं पता कोई पर्चा खर्चा हो जाए, इसलिए एहतियात करनी है। सवाल आपका जी, जमील फारूकी साहब, जुम्मे को आप कहते हैं जुम्मा पटवारियों पर भारी पड़ गया, और इत्तेफाक से होता भी कुछ ऐसा ही है, लेकिन इसमें से कुछ होता नहीं। भाईजान, जितनी खबर होती है ना उसका इंपैक्ट उतना ही होता है, उस टाइम के लिए होता है। अब जो काम हमने करना है, हम इतने तई तो हैं कि हम वो काम कर रहे हैं। जिन्होंने जो काम करना था, जो आप हमसे एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि हम जंगजूई करें, वो हमारा काम नहीं है। वो मरकजी क़यादत से पूछें, वो पीटीआई की लीडरशिप से पूछें जो घरों में बैठे हुए हैं। हमने जितना काम करना था, हमने अपना सब कुछ गंवाने के बावजूद हम वी आर ऑप्टिमिस्ट, और हम जो हर मोमेंट के ऊपर खबर आ रही है बराह रास्त आप तक पहुंचा रहे हैं, या थोड़ा, और तमाम तर फस्तायत, जबर और 2 नंबरी के बावजूद। तो अब इत्तेफाक ऐसा है कि हर जुम्मा भारी पड़ रहा है, तो उसका जो इम्पैक्ट है, उस इम्पैक्ट की हद तक आपको उसको एक्सेप्ट करना है। बाकी होगा, बहुत कुछ अच्छा होगा इंशाल्लाह, इसमें ज़्यादा टाइम नहीं है, ये मैं आपको बता देता हूँ। अब 3 डायमेंशनल सरप्राइज से पहले पहला जो डायमेंशन है सरप्राइज का, वो अदालत से आने लगा है, अदलिया से। अब इसका मैं एक आपको जवाब, राना सनाउल्लाह साहब ने एक प्रोग्राम के अंदर बोला है कि अगर, बल्कि एक अखबार के अंदर भी तराशा लगा हुआ है कि अगर अदालतें इमरान खान साहब को रिहा करती हैं, हमें इसके ऊपर कोई एतराज नहीं है। मैंने आपको 5 महीने पहले कहा था, अब भी ये कहता हूं कि किसी भी बैकडोर डिप्लोमेसी के नतीजे में, इंटरनल प्रेशर के नतीजे में, अवाम के शदीद तरीन दबाव के नतीजे में इमरान खान साहब को अगर कोई रिलीफ मिला, अदालतों से ही मिलेगा, इसके अलावा ऑप्शन कोई नहीं है। उसको आप कॉस्मेटिक समझिए, रियलिटी कहिए, जो भी कहिए, यही होगा। राना सनाउल्लाह साहब ने भी यही बोला है। अब अदालतों के अंदर क्या हो रहा है उसकी तफसीलात मैं शेयर करता हूं। आज के दिन की सबसे बड़ी जो स्टोरी है वो यही है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के पहले से मौजूद और नए आने वाले जजेस के दरमियान इख्तलाफात मजीद शिद्दत अख्तियार कर गए हैं, और एक बड़ा सरप्राइज यहां से आ सकता है। उसकी मजीद डिटेल्स के अंदर मैं जाता हूं। हमारे दोस्त हैं साकिब बशीर साहब, कोर्ट रिपोर्टर हैं, इन्होंने ट्वीट कर रखा है, जरा सुनिएगा। वो कहते हैं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट जजेस इख्तियारात की जंग में मजीद शिद्दत आ गई है। मातहत अदलिया के कायम हाई कोर्ट जजेस ट्रिब्यूनल की तब्दीली पर नया तनाज़ा खड़ा हो गया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के पुराने ट्रिब्यूनल यानी जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी, जस्टिस बाबर सत्तार और जस्टिस सरदार एजाज इसाक खान के
نے قائم مقام چیف جسٹس کی پرانے ٹریبونل کی موجودگی میں نئے ٹریبونل کے لیے نامزدگی کرنے اور صدر کی جانب سے تعیناتی کی منظوری دینے پر اہم سوالات کھڑے کر دیے. اب سوالات کتنے امپورٹنٹ ہیں، اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے، یہ فردر ڈیبیٹ ہے، لیکن ابھی تک کی جو اپڈیٹ ہے وہ یہی ہے. پرانے ٹریبونل نے اپنے آج کے آرڈر میں کہا ہے کہ ٹریبونل کی موجودگی میں قائم مقام چیف جسٹس کو نئے ججز کو ٹریبونل کا ممبر نامزد کرنے کا اختیار حاصل نہیں ہے. اب یہ جو اختیارات کا تنازع ہے نا، یہ مزید اگریسو ہو گیا اور اس کے اندر سے بہت کچھ نکل سکتا ہے، کیونکہ ابھی تک یہ معاملہ پک رہا ہے اور اس کے اندر سے یقیناً کچھ نہ کچھ نکلے گا. حکومت اور صدر کے پاس بھی ٹریبونل کی تشکیل نو کا اختیار نہیں ہے تاوقت کہ کوئی آسامی خالی نہ ہو. پرانے ٹریبونل کی جانب سے 13 مارچ ماتحت عدلیہ کے ججز کی اپیلوں پر فیصلہ محفوظ کیا گیا تھا، جس کے بعد صدر نے پرانا ٹریبونل تبدیل کر کے 18 مارچ کو نیا ٹریبونل تشکیل دے دیا تھا. پرانے ٹریبونل نے اپنے آرڈر میں صدر کے اختیارات استعمال اور قائم مقام چیف جسٹس کے اختیار کے استعمال کو غیر قانونی قرار دیا ہے. اب یہ بڑی ڈیولپمنٹ ہے ایک سطح کے اوپر، اس کو آپ اور ہم اگنور نہیں کر سکتے. اس سے بڑی یعنی سیکنڈ ڈائمنشن آف دا سرپرائز وہ آ سکتا ہے امریکہ کے اندر سے. تھرڈ ڈائمنشن، یہ تھرڈ لیول جو ہے اس سے زیادہ خطرناک ہے. جو امریکہ سے آ سکتا ہے وہ یہ ہے کہ آپ کو میں آلریڈی پچھلے ولاگ میں بتا چکا ہوں کہ زلمے خلیل زاد ان اناؤنس جو ہے وہ افغانستان پہنچ جاتے ہیں، وہاں سے اپنا ایک بندہ رہا کرواتے ہیں، ڈونلڈ ٹرمپ کی ہدایات کے مطابق اس کو واپس امریکہ لے جاتے ہیں، اور وہ اس وقت انوائے ہیں. تو آنے والے چند دن میں ان کی توپوں کا رخ جو ہے کسی اور ملک کی جانب بھی ہو سکتا ہے. تو وہ جو یہاں پر یہ تصور کر کے بیٹھ کے چکے ہیں کہ انہوں دی گل ہو گئی ہے، اب پتہ نہیں انہوں دی گل کتنی ہوئی ہے کتنی نہیں ہوئی ہے. اور یہ جو جملہ آیا ہے رانا ثناء اللہ صاحب کی جانب سے کہ عدالتیں اگر چھوڑتی ہیں تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، یہ جملہ اٹ سیلف بہت زیادہ معنی خیز ہے، اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. یہ فردر ڈیبیٹ کو مزید انہانس کرے گا آنے والے چند دن کے اندر. اب تھرڈ ڈائمنشن آف دا سرپرائز جو ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، وہ ہے مرکزی قیادت سے آپ زیادہ توقع نہ رکھیں. اور پھر جو تحریک تحفظ آئین پاکستان ہے ان کی بھی جو تگ و دو ہوگی وہ لمیٹڈ ہوگی. اصل توقع آپ کو رکھنی چاہیے اس نوجوان سے جو سڑکوں پر نکلنے کا دائی ہے. کل رات بھی کراچی کے اندر شدید نعرے بازی ہوئی، عمران خان کے حق میں بڑی ریلیاں نکالی گئیں. سندھ جاگ رہا ہے، ساؤتھ پنجاب جاگ رہا ہے، کے پی کے اندر روزانہ واویلا مچا ہوا ہے، لاوا شدید حد تک پک رہا ہے. اور یہ میں آپ کو بتا دوں کہ یہ والا سرپرائز جو عید کے بعد آئے گا یہ سب سے زیادہ خطرناک ہوگا. مرکزی قیادت سے آپ زیادہ توقع نہ رکھیں، لیڈ کرنے والا کوئی نہیں ہوگا، لیڈر لیس قسم کی چیز نکلے گی میری، اور شاید اسی کی پیش بندی کی صورت میں اب بہت زیادہ سختیاں بھی بڑھ رہی ہیں. تو یہ والی اپڈیٹ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی. اس سے پہلے کہ میں فرحان ملک صاحب کی بات کروں، اسلام آباد ہائی کورٹ میں آج جو کچھ ہوا ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. احمد نورانی صاحب کے کیس میں امریکہ میں مقیم صحافی احمد نورانی کے 2 بھائیوں کی بازیابی کی درخواست پر سماعت ہوئی ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ نے تھانہ نون کے ایس ایچ او کو آدھے گھنٹے میں جواب کے ساتھ طلب کیا تھا. جسٹس انعام امین منہاس نے کیس کی سماعت کی. احمد نورانی کی والدہ امینہ بشیر اور ہمشیرہ بھی کمرہ عدالت میں موجود تھیں. والدہ نے لاپتہ بیٹوں کی بازیابی کے لیے درخواست دائر کر رکھی ہے. نمبر لگایا گیا، فریقین سے جواب طلب کر لیتے ہیں یہ کہا گیا، اور اس کے بعد دوبارہ جو سماعت ہوئی اس میں پیر کو ریکارڈ طلب کر کے بلا لیا اسلام آباد ہائی کورٹ نے ایس ایچ او تھانہ نون کمان خان اسلام آباد ہائی کورٹ کے حکم پر عدالت میں پیش ہوئے. ایس ایچ او صاحب آپ کے علاقے میں کیا ہو رہا ہے؟ بندے اٹھائے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے، یہ جسٹس امین اسحاق امین صاحب نے بولا ہے، انعام امین منہاس نے. کیا آپ اب تک انکوائری سے متعلق کوئی ریکارڈ لائے ہیں؟ انہوں نے کہا میں تو ڈیوٹی پر تھا، سیدھا وہیں سے عدالت میں پیش ہوا ہوں، مجھ سے پیش ہو کر کہہ دینا کہ انکوائری یہ ہے کافی نہیں ہے. یہ ایمان مزاری نے بولا. پہلے مجھے معلوم کرنے دیں کہ انہوں نے کیا کیا ہے. ایسا یہ جسٹس صاحب نے بولا، ایس ایچ او بولے کہ پیر کو تحریری طور پر بتائیں گے کہ انہوں نے کیا کیا ہے. تو سماعت 24 مارچ تک ملتوی کر دی گئی ہے. اس کی کچھ اپڈیٹس تھیں وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہا تھا. اب آ جاتے ہیں فرحان ملک صاحب کے اوپر. میں پچھلے ولاگ میں بات نہیں کر پایا، شاید اختصار کی وجہ سے، ٹائم کے اختصار کی وجہ سے. فرحان ملک صاحب کا 4 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور کر لیا گیا. فرحان ملک ملک کے نامور جرنلسٹ ہیں، مختلف اداروں کو ہیڈ کر چکے ہیں بطور ڈائریکٹر نیوز اینڈ کرنٹ افیئرز. آج کل اپنا رفتار ڈیجیٹل کے نام سے کامیاب ڈیجیٹل میڈیا پورٹل اس کو ہیڈ کر رہے ہیں بطور سی ای او. اور ان کی فیملی بھی بڑی ریلیجیس فیملی ہے، کراچی سے آپ کا تعلق ہے. کل رات کو بڑا احتجاج ہوا اس کے اوپر. کچھ صحافی حضرات جو ہے ایف آئی اے کے دفتر کے باہر جا کر بیٹھ گئے اور پلیک کارڈز انہوں نے اٹھا رکھے تھے. اس میں دیکھ رہا تھا طارق متین صاحب تھے اور بہت سارے دوست تھے، فہیم صدیقی صاحب تھے. تو ان کا 4 روزہ جسمانی ریمانڈ ہو گیا. بہت افسوسناک ہے اس ملک کے اندر. اور فرحان ملک کا ٹویٹ اگر ہم دیکھیں تو وہ اس ریاست سے شکوہ کناں نہیں ہے، لیکن وہ اپنے کیے کے اوپر پچھتا رہے ہیں کہ کاش میں ملک سے باہر چلا جاتا آج سے 10 سال 12 سال پہلے.
جب میں جوان بھی تھا، سب کچھ بھی تھا میرے پاس. تو یہ بہت افسوسناک ہے. میرے خیال میں اتنا جو آزادی اظہار رائے کو ایک بہت بڑا نیگیٹو ایلیمنٹ بنا دیا گیا ہے، اس سے اب نکلنے کی ضرورت ہے، ورنہ حالات اس ملک کے اندر لوگوں کے لیے تو ویسے مشکل ہے ہی ہیں، اور زیادہ مشکل ہو جائیں گے. ہم نے بہت سارے کیسز کے اندر یہ دیکھا ہے کہ لوگوں کو توڑنے کی کوشش کی جاتی ہے. یقیناً ادارے جو ہے وہ اپنے حساب سے. اچھا، فرحان ملک صاحب جو بولتے ہیں، ان کا جو کنٹینٹ ہے ڈیجیٹل میڈیا کے اوپر، لازمی نہیں کہ میں اس سے اتفاق کرتا ہوں. یہ بھی میں یہاں پر ڈسکلیمر دے دیتا ہوں. بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو آپ کو نہیں ٹھیک لگ رہی ہوتی ہیں، لیکن وہ ایک سینئر جرنلسٹ ہیں، ان کا اپنا ایک اوپینین ہے. اوپینین میں اگر کہیں انہوں نے کوئی غلط بات کی ہے، دیر از آلویز اے وے آؤٹ. بہرحال بہت افسوسناک ہے. اس کے اوپر جتنی مذمت کی جائے کم ہے، اور صحافی برادری بول بھی رہی ہے. اس وقت ٹاپ ٹرینڈ کر رہا ہے ٹویٹر کے اوپر. ولاگ سے اتنا ہی. دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.